بڑے بچے کیس بھی اس موڑ بڑھے آسی چاہنا نہ من سکنے ہیں اسا نہ ایک آئے اللہ سارا ہے تیر بچہ سارا ہے میڈیا اسا نہیں چاکی تھی نہیں اسا نہ اور کچھ بھی نہیں کوئی سی نہیں میڈیا ترہت سی ہاں اسا نہ کوئی سارا نہیں اس بغیر اللہ نہ راستہ نہیں بڑے بچے اچھے آدھے ڈو عمران خان نہ تیل ہے اے بڑی دادری ہے بڑی تیوری تیرے بڑی اے بڑی تیم دادری بڑے کالے اچھی تیم ہے اس بڑی دادری نہ بھی کوئی نہیں بڑی تیم بڑے کالے اچھڑی ہے یاد کرنی ہے میں ایک یاد کرنی ہے بڑے بچے ہیں عمران خان چاہوے بڑے بچے اللہ نواز شاک نہیں بچہ تو پکڑے ہیں بڑے بچے کچھ بھی نہیں کیتا چودہ سال ہو گئے نو تھے بیٹھے ہیں اس کچھ بھی نہیں کیتا کوئی نہیں کمانے اللہ از 80 سال بڑا کرے اللہ اپنی اترہتی ہیں اس بغیر اصلا کوئی بھی نہیں ہے اللہ نواز نے پرچہ کی تھے اس نے ایسا منتا کی تھی اس پر کیس موڑ کے دے پھر بھی بڑے بچے نہیں پہ چھوڑنے بڑے بچے کچھ بھی نہیں کیتا بڑے بچے فارون افیس بین بین کے تھک گیا فارون آپس نے تھک گیا بین بین کی وہ بھی کچھ نہیں دسنے بڑے بچے اچھڑ اللہ نواز دالے بڑے مکاس اچھڑ بڑے مکاس خدا نواز دالے یہ 14 سال ہی کے بائی سنگی دوست کھا کے نہ سر ازا نہ کاخ بھی نہیں چھوڑیا دی ازا کو لیسٹا کھا جاتے ہو پیسے کھا کے نہ سائن اس اب سالا چالن بڑے بچے نے اتنے دشمن ہو بڑے بچے نے کوئی بھی نہیں اللہ جیب گئے چالی بڑے مجھتوں نے تک پیسے نہ مانگے بڑے بچے نے